बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आज मैं शहादत हज़रत साहिबज़ादा अब्दुल लतीफ़ जो कि काबुल में बेदर्दी से शहीद किए गए थे, ये शहीद अहमदियत हैं, उनके मतलब कुछ कहूँगी। हज़रत साहिबज़ादा अब्दुल लतीफ़ शहीद काबुल अफ़गानिस्तान के रहने वाले थे। आपका हस्ब व नस्ब यानी आप हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के ख़ानदान में से थे। आप रईस खौस काबुल थे। आपकी 32,000 एकड़ अराज़ी थी और आपका शुमार टॉप के रईसों में रोसा में होता था। ज़मीनों की आमदनी से आप बेवाओं, यतामा और गुरबा की मदद करते थे। आप चोटी के आलमों में शुमार किए जाते थे। आपने हदीस और कुरान का इल्म काबुल, पेशावर, दिल्ली और देवबंद से भी पढ़ा था। आप साहिब कश्फ और साहिब रोया थे। आप वलीउल्लाह थे। आपका एक अपना मदरसा था, बहुत बड़ा मदरसा था, जहाँ कुरान, हदीस और फ़िक़्ह की तालीम दी जाती थी, जहाँ पर हज़ारों शागिर्द लोग फैज़याब होते थे। इसके साथ साथ वहाँ पर खाने पीने का भी इंतज़ाम था। आपके पैरोकारों में, मुरीदों में हज़ारों लोग शामिल थे और बरसग़ीर पाक व हिंद के दूसरे उलमा दीन भी आपसे फैज़ हासिल करने के लिए काबिल आते थे। उस वक्त काबिल के अमीर अब्दुर्रहमान थे, जो कि आपके सख्त अकीदतमंद थे। यहाँ तक कि अगर शाही महल में दस्तार बंदी की रस्म भी होती तो आपके मुबारक हाथों से करवाया करते थे। साहिबजादा साहब को किसी तरह खबर हुई कि कादियान में किसी शख्स ने मेहदी और मसीह का दावा किया है और उनका नाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद है। तो आपने उनकी कुतुब का मुतालिया शुरू किया। जब आपने उनकी किताब आईना कमालात इस्लाम पढ़ी तो आपने फ़ौरन ख़त के ज़रिए बग़ैर किसी हील व हुज्जत के बैत कर ली, क्योंकि आपने हदीस और दूसरी उलमा की कुतुब से ये पढ़ा था कि यही वो ज़माना है मेहदी और मसीह के आने का। तो आपने रसूल पाक के इस हुक्म पर भी अमल किया कि हजूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब तुम मेहदी का ज़माना पाओ तो चाहे पहाड़ों पर, बर्फ़ के तोदों पर, घुटनों के बल भी आपको रींग कर जाना पड़े तो मेहदी को मेरा सलाम कहना। तो लिहाजा आपने ये भी ठान ली थी कि मैंने जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को पहुँचाना है। लिहाजा 1902 में साहिबजादा अब्दुल लतीफ़ साहब ने हज का इरादा किया, लेकिन लाहौर पहुँचने पर यह मालूम पड़ा कि पंजाब में सख्त ताउन फूटा हुआ है और फर्दर सफ़र जो है वो आपके लिए मुमकिन न था। लिहाजा आपने कादियान का रुख किया और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और तकरीबन 3 माह तक हज़रत मसीह मौऊद की सोहबत में ही रहे। जब हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने तबलीग के लिए जेहलम का रुख किया तो आप साहिबजादा भी हमराह थे। इसी असना में हज़रत साहिबजादा साहब को बार बार ये इल्हाम और कशफ हो रहा था कि काबुल में फ़िरौन बुला रहा है, जाकर अपना सर पेश करो। यही नहीं, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भी इसी सफ़र जेहलम के दौरान अल्लाह ताला ये इतला दे रहा था कि शहादत इसकी साहिबजादा साहब की शहादत काबुल में पेश करो। लिहाजा जब आप जेहलम से वापस कादियान आए तो साहिबजादा अब्दुल लतीफ़ साहब ने जब उनको हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि तुम वापस काबुल जाओ, क्योंकि इल्हाम था, अल्लाह ताला हुक्म दे रहा था कि इसकी शहादत पेश की जाए। हज़रत साहिबजादा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ शाम की सैर को चलते थे, तो जिस दिन आपको जाने का हुक्म मिला तो साहिबजादा अब्दुल लतीफ़ साहब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के कदमों से लिपट गए और देर तक गिड़गिड़ा कर रोते रहे, क्योंकि आपको मालूम था कि ये मेरा आखिरी मुलाकात है, इसके बाद मुझे
کابل میں شہید کر دیا جائے گا۔ حضرت مسیح موعود کو بھی یہی حکم تھا کہ آپ ان کو بھیجنا ہے واپس کابل، تو اس لیے آپ نے حضرت صاحبزادہ کو حکم دیا کہ میرے پاؤں کو آپ چھوڑیں اور کھڑے ہو جائیں، یہ میرا حکم ہے، اور واپس کابل جائیں۔ کابل پہنچنے پر حضرت صاحبزادہ صاحب نے احمدیت کی تبلیغ شروع کر دی۔ اس وقت افغانستان پر، کابل پر علماء کا، ملا کا راج تھا، جو آج تک ہے۔ تو یوں ہی آپ نے قادیانیت اور تبلیغ احمدیت کی شروع کی تو ایک شور، ایک غل برپا ہو گیا، اور وہاں کے علماء نے آپ کے خلاف فتوے جاری شروع کر دیے، اور امیر کابل جو اس وقت تھا، کابل کا نصر اللہ، اس تک جا کر علماء نے پہنچے اور انہوں نے ان کو فورس کیا کہ اس کو اس احمدیت کی تبلیغ سے باز رکھا جائے۔ اس پر امیر کابل نے آپ کو بلا بھیجا اور آپ کو حکم دیا کہ تم تبلیغ نہ کیا کرو، اور آپ کی سرزنش کی، اگر آپ تبلیغ احمدیت سے دستبار نہ ہوئے تو آپ کو قتل کا حکم دیا جائے گا۔ بلکہ آپ نے امیر نصر اللہ نے بار بار حکم دیا، لیکن صاحبزادہ کا ایک ہی جواب تھا کہ سورج کی طرح روشن سچائی سے میں کیسے انکار کر سکتا ہوں۔ آخر امیر وقت نے اللہ کے پرزور اصرار پر صاحبزادہ کو زنجیروں میں جکڑ کر زندان میں ڈال دیا۔ تقریباً 4 ماہ تک اندھیرے زندان میں بند رہے۔ اس دوران امیر کابل بار بار آپ کو پیغام بھیجتا کہ احمدیت سے توبہ کر لو تو آپ کو اب بھی رہائی مل سکتی ہے، آپ کی جان بخشی کی جا سکتی ہے۔ بلکہ امیر وقت نے یہ بھی کہا کہ کیوں تم اپنی جان، مال، اولاد کی پرواہ نہیں کر رہے، لیکن صاحبزادہ کا ہمیشہ ایک ہی جواب رہا کہ نہیں، نفی میں جواب رہا۔ اس پر امیر کابل نے آپ کو سنسار کرنے کا حکم جاری دیا، اور یہ حکم نامہ سنسار، قتل کرنے کا تحریر کر کے حضرت صاحبزادہ کے گلے میں ڈال دیا گیا۔ 2.5 فٹ کا گڑھا کھودا گیا، صاحبزادہ عبداللطیف کے ناک میں چھید کر کے رسی ڈالی گئی اور زنجیروں میں جکڑ کر مقتل گاہ کی طرف لے جایا گیا۔ تماشبینوں اور ملاؤں کا ایک ہجوم ہمراہ تھا، لیکن صاحبزادہ بہت وقار اور ثابت قدمی کے ساتھ چلتے رہے۔ جب آپ مقتل گاہ کی طرف جا رہے تھے تو آپ کے شان کو دیکھ کر فیض احمد فیض کا یہ شعر بڑا موقع پر پورا ہوتا نظر آتا ہے: جس دج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی پرواہ نہیں۔ یہ 14 جولائی 1903 کا گرم ترین دن تھا جب شہزادہ عبداللطیف کو 2.5 فٹ مٹی کے گڑھے میں کمر تک دبا دیا گیا، اور اس وقت بھی عمر عبداللہ نے آپ کے کان میں آخری بار کہا کہ اگر اب بھی تم باز آ جاؤ تو تمہاری جان بخشی کی جا سکتی ہے۔ اس پر صاحبزادہ نے کہا کہ میرا وہی جواب ہے، تم وہ کرو جو تم چاہتے ہو۔ مگر لہذا پہلا بھاری بھرکم پتھر امیر وقت نے خود مارا، جس کے آپ جا کر سر مڑ گیا۔ دوسرا پتھر قاضی نے مارا، اور دیکھتے ہی دیکھتے صاحبزادہ پتھروں کے پہاڑ میں دب گئے۔ اس ظلم کے فوراً بعد بیان کیا جاتا ہے کہ زرد رنگ کی اندھیری چلی، اور اس کے پھر 1-2 دن کے بعد ہفتے کی ایسی شدید وبا پھوٹی کہ کابل میں گنتی کے لوگ رہ گئے، یہاں تک کہ امیر عبداللہ نے اس وبا کے دوران اتنا ڈرا کہ اس نے اپنے شاہی محل کے دروازے بند کر لیے، اور ایک اس کی کم عمر بیگم تھی، اس نے یہ سوچا کہ ایسا جو ہے یہ محل کے اندر نہ داخل ہو، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے اس کی بیگم اس کے سامنے ہی ہلاک ہو گئی، جس کے غم میں امیر عبداللہ دماغی توازن کھو بیٹھا، اور وہ بھی 1-2 دن کے بعد ایسے میں مبتلا رہ کر مر گیا۔
جب یہ خبر حضرت شہزادہ کی شہادت کی اطلاع حضرت مسیح موعود تک پہنچی تو آپ نے فرمایا اے کابل کی سرزمین تو گواہ ہے کہ تیرے پر سخت جرم کا ارتکاب ہوا ہے، اے بدبخت زمین تو خدا کی نظر میں گر گئی کہ تو نے اس ظلم عظیم کی جگہ ہے، اور یہ کہ اے زمین کابل تو کبھی امن میں نہیں رہے گی۔ پھر فرمایا اے عبداللطیف تیرے پر ہزاروں رحمتیں، تو نے میری زندگی میں اپنے اعلیٰ صدق کا نمونہ پیش کر دیا ہے۔ اس وقت بھی کابل افغانستان پر فسادی قاتل ملا قابض تھا جو آج تک ہے، اور قاتل ملا کا راج ہے، لیکن اللہ تعالیٰ شہداء کے خون کا بدلہ خون سے ہی لیتا ہے، اور وہ لیتا رہے گا اور لے رہا ہے۔ یہ زمانہ اور تاریخ گواہ ہے کہ کابل کس حد تک خون میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہی حال پاکستان کا ہے، جہاں قاتل فسادی ملا قابض ہے، اور آئے دن احمدیوں کو ان کے مال و جان سے محروم کر دیا جاتا ہے، ان کو شہید کیا جا رہا ہے، مساجد کو شہید کیا